बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम महमूद नियादी है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज के वीलॉग में हम डिस्कस करेंगे सुप्रीम कोर्ट ने जो आज तफसीली फैसला जारी किया है, तो उस तफसीली फैसले में सबसे ज़्यादा किरदार जो ज़ेर बहस आया है वो इलेक्शन कमीशन का और चीफ जस्टिस कादी फायज ईसा का। इस पे थोड़ी सी बात करेंगे। इसके अलावा इमरान खान ने फील्डिंग तब्दील कर दी है। पहले ऐलान हुआ था, अली अमीन गंडापुर ने किया था कि नेक्स्ट जलसा जो है वो मियांवाली में होगा, जो इमरान खान का होम ग्राउंड है, लेकिन इमरान खान ने अब हुक्म दिया है कि हफ्ते वाले दिन जलसा रावलपिंडी में होगा। उसके बाद लोटा क्रेसी बचाओ मुहिम 2022 में बंदयाल ने एक फैसला दिया था और उस फैसले का बड़ा खैर मकदम किया गया था 63A। उसको ख़त्म करने के लिए एक बेंच कादी फायज ईसा ने फिक्स कर दिया है। उसकी तफसीलात आपको बताऊंगा। और फिर हसन निसार का एक काला कौल कि जो बेगैरत अपनी साख न बचा सके उसने इदारे को खाक बचाना है, उसने मुल्क को खाक बचाना है। ये साख क्या होती है, क्रेडिबिलिटी क्या होती है? सरोजनी नायडू पाकिस्तान बनने से पहले की बात है। सरोजनी नायडू वो कांग्रेस की सदर थी। कांग्रेस में बहस हो रही थी और मुसलमानों के खिलाफ जहर उगला जा रहा था। एक कांग्रेस के रुकन ने कैद आजम को यानी मोहम्मद अली जिन्ना को बकाऊ माल करार दिया, तो सरोजनी नायडू ने उसको झड़कते हुए कहा था कि तुम बकाऊ माल हो सकते हो, तुम्हारा खानदान बकाऊ माल हो सकता है, कांग्रेस बकाऊ हो सकती है, लेकिन कम अज कम मोहम्मद अली जिन्ना या कैद आजम बकाऊ माल नहीं हो सकते। ये होती है क्रेडिबिलिटी, इसे कहते हैं साख। हजरत उमर रजी अल्लाह ताला अन्हो दूसरे खलीफा राशिद, मैंने एक दो दिन पहले भी आपको वीलॉग में बताया था कि रात को मदीना की एक सुनसान गली में उनकी मुलाकात या आमना सामना एक औरत से हो गया। तो हजरत उमर ने उस औरत से पूछा कि रात के इस पहर तुम्हें डर नहीं लगता? तो उस खातून ने जवाब दिया था कि या तो दूसरे खलीफा राशिद उमर इब्ने खिताब इंतकाल कर गए हैं या फिर तुम खुद उमर इब्ने खिताब हो, क्योंकि उनके होते हुए किसकी जुर्रत है कि वो मेरी तरफ जो है वो नजर उठा के देखे। एक और किस्सा आपको क्रेडिबिलिटी का बताऊंगा, साख का। दो चरवाहे वो जंगल में जो है वो अपने रेवड़ चरा रहे थे। अचानक ऐसा हुआ कि एक भेड़ पर एक चरवाहे के जो है ना रेवड़ में एक भेड़ पर एक भेड़िए ने हमला कर दिया और उसको जख्मी कर दिया। तो वो जो चरवाहा था वो ज़ारो कतार रोने लगा। दूसरा चरवाहा भागता हुआ आया और उसने बड़ी मुश्किल से जो है वो भेड़िए से उसकी भेड़ की जान छुड़ाई। तो उस बाद में आने वाले चरवाहे ने कहा कि बजाय अपनी भेड़ को छुड़ाने के तुमने रोना पीटना शुरू कर दिया, तुमने अपने भेड़ को छुड़ाना था। तो उस चरवाहे ने कहा कि मुझे इतनी फिक्र भेड़ की नहीं है जितनी मुझे फिक्र उमर बिन अब्दुल अजीज की है, क्योंकि जब तक उमर बिन अब्दुल अजीज थे तो किसी भेड़िए की जुर्रत नहीं थी कि वो भेड़ पर हमला करे। मैं इसलिए रो रहा हूं कि उमर बिन अब्दुल अजीज को कुछ हो न गया हो। बहरहाल जब वो वापस आए शहर की जानिब, अभी वो रास्ते में ही थे कि उनको पता चला कि उमर बिन अब्दुल अजीज को बनु उमैया ने हस्बे मामूल जहर दे दिया है और उनका इंतकाल हो गया है। इसको कहते हैं क्रेडिबिलिटी, इसको कहते हैं साख। चीफ जस्टिस कादी फायज ईसा की क्या साख है? यानी जब से उन्होंने हल्फ लिया है, हल्फ तो उन्होंने आइन का लिया था, हल्फ तो उन्होंने कानून का लिया था, लेकिन बाद में उन्होंने क्या किया? उन्होंने क्या क्या गुल खिलाए, इस मुल्क में क्या जुल्म और सितम होता रहा, और जिसका बायस कादी फायज ईसा थे। क्योंकि कादी फायज ईसा बहुत सारे मामलात पे बोल सकते थे, कादी फायज ईसा बहुत सारे मामलात पे सो मोटो ले सकते थे, लेकिन कादी फायज ईसा का मौकिफ था कि वो सोशल मीडिया नहीं देखते। कादी फायज ईसा का मौकिफ था कि वो टीवी नहीं देखते। कादी फायज ईसा का मौकिफ है कि ये जो सहाफ़ी हैं ये बावले कुत्ते हैं। कादी फायज ईसा का मौकिफ है कि ये जो सहाफ़ी हैं ये पैसे लेते हैं।
اب یہ باتیں انہوں نے کیوں کی؟ کیونکہ صحافی ان کو آئینہ دکھاتے، صحافی ان کی ناانصافیوں پہ بولتے۔ یعنی جب آپ کے ملک کا جو چیف جج ہے، جو قاضی القضاء ہے، وہ پارٹی بن جائے، وہ کینہ رکھے، وہ بغض رکھے، وہ دشمنی رکھے، تو پھر اس کے بعد تو انا للہ و انا الیہ راجعون۔ یعنی آج منصور علی شاہ نے جو فیصلہ لکھا 70 صفحات میں، وہاں کہیں پہ انتقام نہیں ہے، وہاں کہیں پہ غصہ نہیں ہے، وہاں حالانکہ ان کو حکومت کتنا ٹیز کر رہی ہے، حکومت ان کا نوٹیفیکیشن نہیں جاری کر رہی، لیکن وہ جو فیصلہ تھا وہ قانون کے مطابق اور انصاف کے مطابق اور دلائل سے بھرپور تھا۔ تو سب سے پہلے اب میں آپ کو یہ بات بتا کے حیران کر دوں گا، آپ کو شاید زیادہ تر ویورز کو پتہ ہوگا، پڑھے لکھے ہیں، برطانیہ یہ مدر آف ڈیموکریسیز کہلاتی ہے، جمہوریت کی ماں کہتے ہیں برطانیہ کو۔ آپ کو پتہ ہے کہ برطانیہ کا جو آئین ہے وہ لکھا ہوا نہیں ہے، وہ روایات پہ چلتے ہیں، آئین لکھا ہوا ہی نہیں ہے۔ یہاں جو آئین لکھا ہوا ہے، جو الماریوں کی زینت ہے، جو بڑی مقدس کتاب گرین کلر کی ہے، اس کو روزانہ ردی کی ٹوکری میں پھینکا جاتا ہے، اور وہ جہاں پہ لکھا ہوا نہیں ہے آئین، وہاں پہ زبردست کام ہو رہا ہے، ادارے زبردست کام کر رہے ہیں، ہر ادارہ اپنے ڈومین میں ہے، فوج اپنے ڈومین میں ہے، سیاستدان اپنے ڈومین میں ہے، پولیس اپنے ڈومین میں ہے، بلدیاتی ادارے اپنے ڈومین میں ہیں، آپ دیکھ لیں۔ اور آئین غیر تحریر شدہ ہے، یعنی ان کا آئین لکھا ہوا ہی نہیں ہے، وہ روایات پہ چل رہے ہیں۔ کیونکہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ بڑے مشہور امریکی چیف جسٹس وارنر نے کہا تھا کہ بے شک ہم آئین کے پابند ہیں، لیکن آئین وہ ہے جو ہم کہتے ہیں، جو ہم تشریح کرتے ہیں۔ یعنی ججوں کو صرف لکھی ہوئی باتوں پہ جو ہے وہ فیصلہ نہیں کرنا پڑتا، اس لیے قاضی فائد عیسیٰ وہ بار بار آئین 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 کرتے رہتے ہیں، یعنی وہ آگے پیچھے نہیں دیکھتے۔ اب جس طرح تفصیلی فیصلے میں آیا کہ ان لوگوں نے وہ جو ہے نا آزاد لوگوں کو ووٹ ڈال دیے، کیا لوگ پاگل تھے؟ کیا لوگوں میں عقل نہیں تھی؟ کیا لوگوں میں شعور نہیں تھا کہ وہ کس کو ووٹ ڈال رہے ہیں؟ لوگوں نے بینگن ڈھونڈا، لوگوں نے ڈھول ڈھونڈا، لوگوں نے جوتے ڈھونڈے، لوگوں نے چمٹا ڈھونڈا اور ووٹ دیے۔ ان کو پتا تھا کہ یہ پی ٹی آئی کا امیدوار ہے، پی ٹی آئی نے اس کو نامینیٹ کیا ہے، اور یہی بات جو ہے وہ تفصیلی فیصلے میں آئی، کیونکہ جج تو یہ نہیں، لکیر کا فقیر تو جج ہوتے ہی نہیں ہے، نہ ہونا چاہیے۔ تو بہرحال پہلے ہوتی ہے ساکھ، اگر آپ کی ساکھ قاضی فائز عیسیٰ کی طرح ہو تو پھر نہ آپ کو چیف جسٹس رہنے کا حق ہے، نہ آپ کو جو ہے وہ کسی ملک کے اہم عہدے پر رہنے کا حق ہے، اور بدقسمتی سے ملک کے تمام بڑے عہدوں پر بیٹھے ہوئے لوگوں کی ساکھ کا آپ جو ہے مطالعہ کر لیں، لوگوں سے سن لیں، عام لوگوں سے سن لیں، آپ کو پتہ چل جائے گا۔ لوٹک ریسی 2022 میں بندیال نے بڑا لینڈ مارک ڈیسیجن دیا تھا کہ جو پارٹی کے ٹکٹ پہ آتا ہے نا، وہ پارٹی کی پارلیمانی پارٹی کے جو ہے نا فیصلے کے بغیر ووٹ نہیں ڈال سکتا۔ اگر وہ ووٹ ڈالے گا تو اس کی سیٹ بھی جائے گی اور اس کا ووٹ بھی کاؤنٹ نہیں ہوگا۔ یہ خرید و فروخت اور منڈی کا بہترین علاج تھا۔ اور یہ آپ کو یاد ہوگا کہ جولائی میں وہ 25 لوٹے بنے پنجاب اسمبلی میں حمزہ شہباز کے وقت، اور وہ ڈی سیٹ ہو گئے۔ پھر الیکشن ہوا اور وہ تمام لوگ ہار گئے، پی ٹی آئی جیت گئی۔ یعنی تمام تر ظلم، جبر، رکاوٹوں کے باوجود یہ بڑا شاندار فیصلہ تھا کہ جس پارٹی کے نام پہ آپ نے ووٹ لیے ہیں، آپ نے اسی پارٹی لائن کو فالو کرنا ہے۔ اب کیا ہوا؟ پریکٹس اینڈ پروسیجر کمیٹی کو تبدیل کر دیا گیا، زرداری نے آرڈیننس جاری کیا، اس میں سے جسٹس منیب اختر کو نکال دیا گیا اور اس میں امین الدین خان کو شامل کر دیا گیا، یعنی قاضی فائد عیسیٰ کو تمام اختیارات پھر دے دیے گئے۔ قاضی فائد عیسیٰ نے اس کمیٹی کا اجلاس بلایا اور جسٹس منصور علی شاہ نے، منیب اختر پہلے نکل چکے تھے، منصور علی شاہ نے اس میں شرکت نہیں کی۔ قاضی فائد عیسیٰ نے کیا کیا؟ انہوں نے آج بینچ بنا دیا جس کے وہ خود سربراہ ہیں، اس میں جو ہے نا وہ مندو خیل صاحب ہیں، اس میں جو ہے وہ میاں خیل صاحب ہیں، جو ہے وہ جج لائے گئے تھے ریٹائر، کہ جی کیسز اتنے زیادہ پڑے ہیں لہذا ہم ریٹائر جج دوبارہ لا رہے، ایڈ ہاک جج، ان کو بھی شامل کر لیا۔ اور اب یہ سننے جا رہے ہیں وہ بندیال کا فیصلہ۔
उसका रिव्यू उस वक्त डाला था, यानी इन जमीर के सौदागरों ने उस वक्त इन्होंने रिव्यू डाला था। अब कादी फायद ईसा ने 30 सितंबर के लिए लगा दिया है। क्यों लगाया है? 30 सितंबर को मैं आपको पहले बता रहा हूं, वो हुकूमत के हक में फैसला देंगे कि जी कोई भी बंदा किसी भी पार्टी का वो पार्टी की मर्जी के बगैर वोट डाल सकता है और वो काउंट होगा। अब ये क्यों हो रहा है? कादी फायद ईसा की एक्सटेंशन, क्योंकि 14 अक्टूबर तक तमाम बड़े लोग कह रहे हैं कि 14 अक्टूबर तक हुकूमत को डेडलाइन दी गई है कि वो ये आईनी तरमीम करें, क्योंकि आईनी तरमीम में बहुत सारे लोगों की एक्सटेंशनें फंसी हुई हैं। उम्र बढ़ जाएगी सरकारी मुलाजमीन की, तो उसमें सरकारी मुलाजमीन आपको पता है उसमें बहुत सारे आते हैं। तो बहरहाल ये लोटक रेसी और मंडी का दरवाजा खोलने के लिए, अभी मैंने साग की बात की कि क्रेडिबिलिटी क्या होती है, साग क्या होती है, तो उन्होंने ये बेंच भी फिक्स कर दी है, फिक्स बेंच है। उसमें जायके के लिए मुनीब अख्तर साहब को शामिल किया गया है। अगर मुनीब अख्तर इसकी मुखालफत करते हैं तो 4-1 से फैसला आ जाएगा। अव्वल तो जस्टिस मुनीब अख्तर को इसमें बैठना ही नहीं चाहिए। जिस तरह प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी में मंसूर अली शाह नहीं बैठे और आज वो चले गए कि मीनुद्दीन खान जाने और कादी फायद ईसा जाने, अगर वो बैठते भी सही तो वो दो आपस में एक हैं और वो जो है ना फैसला कर लेते, तो मंसूर अली शाह बैठे ही नहीं। अब उन्होंने जस्टिस मुनीब अख्तर को जायके के लिए, अचार के लिए, या जिस तरह चटनी आप खाने के साथ खाते हैं, उन्होंने बेंच में शामिल कर लिया है और फैसला आएगा 4-1 से। अगर मुनीब अख्तर इनकार कर देते हैं, उनको इनकार करना चाहिए, तो फिर किसी और अपने हम ख्याल को बिठा लेंगे। लेकिन मंडी का रास्ता खोलना है और खरीदो फरोख्त का रास्ता खोलना है। अब ये रास्ता क्यों खोलना है? जी एक्सटेंशन, कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट, कादी की एक्सटेंशन फंसी हुई है। यानी हुकूमत जो है या ये निज़ाम 4-5 बंदों को तोड़ेगा। इनके पास इतना हराम का पैसा है, इतना हराम का पैसा है, इतना हराम का पैसा है, आप सोच भी नहीं सकते। 1-1 अरब रुपया ये ऑफर कर देते हैं। अब वो बंदा कहता है 1 अरब ले लें तो बस मौजें करें। कौन सी सियासत और कौन सी गैरत और कौन से जो है ना वो दीन ईमान, वो ताकि ये बंदे निज़ाम को कादी फायद ईसा रास्ता दिखा रहे हैं कि मैं दरवाज़ा खोलूंगा, फिर आगे काम आपका है। आपने बंदे उठाने हैं, बंदे की बीवी उठानी है, बंदे की बेटी उठानी है, बेटा उठाना है, उसकी टांगों से प्लास से बाल खींचने हैं, उसकी चीखें घर वालों को सुनवानी है और वो आपको वोट देगा, आपको वोट देगा, आईनी तरमीम हो जाएंगी, आईनी तरमीम हो जाएंगी और मुझे एक्सटेंशन मिल जाएगी, या मैं नई जो फेडरल कोर्ट है उसका चीफ जस्टिस बन जाऊंगा। मुल्क के हालात आप देख लें। अब आते हैं खान साहब पे। खान साहब ने आज जेल में गुफ्तगू की और उन्होंने बड़ा अजीब फिक्रा कहा। उन्होंने कहा कि जो जेरूशलम टाइम में जो कॉलम छपा है वो तो मेरी तारीफ है, क्योंकि लिखने वाला कहता है कि खान साहब की इतनी क्रेडिबिलिटी है कि वो खारजा पॉलिसी को तब्दील कर सकते हैं और वो खारजा पॉलिसी को तब्दील करेंगे तो लोग एतराज़ भी नहीं करेंगे। खान साहब ने कहा कि असल में उन्होंने मेरी तारीफ की है। ये लोग चूंकि समझते नहीं हैं, न इनको जो है ना वो उर्दू आती है, न ये अंग्रेजी का तर्जमा ठीक समझते हैं, तो ये जो है वो मेरी तारीफ है कि मेरी क्रेडिबिलिटी को वो मान रहे हैं। ये अलहदा बात है कि मैं इसराइल को एक गासिब और एक जालिम रियासत समझता हूँ। जब तक फ़लस्तीनियों को हक नहीं मिलता उस वक्त तक सवाल ही पैदा नहीं होता कि इसराइल को तस्लीम किया जाए। लेकिन वो कॉलम असल में मेरी तारीफ में लिखा गया जो इनको समझ नहीं आई। इसके अलावा खान साहब ने अपने मौक़िफ़ को दोहराया कि ये जो निज़ाम है ये सिर्फ़ और सिर्फ इंसाफ से बच सकता है, वरना मुल्क के हालात आपके सामने, मिशत के हालात आपके सामने। फिर उन्होंने मशरक़ी पाकिस्तान का जिक्र किया कि याह्या खान ने जो कुछ किया वही कुछ मुल्क के साथ हो रहा है और उस वक्त जो नताइज निकले थे वो तबाहकुन थे और खुदा न खास्ता अब भी वो नताइज तबाहकुन निकल सकते हैं। जो सबसे इंपॉर्टेंट बात उन्होंने की, उन्होंने पहले ऐलान किया अली अमीन गंडापुर ने, क्योंकि आजकल जो है ना वो नंबर 2 की हैसियत से काम कर रहे हैं अली अमीन गंडापुर। एक तो वो KPK के वज़ीर आला हैं, ज़ाहिर है, इसके अलावा वो बहुत पॉपुलर हैं नौजवानों में, KPK में खासकर, तो वो आजकल इमरान खान के नंबर 2 का किरदार अदा कर रहे हैं। गंडापुर ने कहा था कि वो 29 तारीख को
میاں والی میں جلسہ کریں گے، لیکن خان صاحب نے ملکی حالات کے پیش نظر کہ تاکہ تحریک کا مومنٹم بنے، تحریک تیز ہو، ادھر وکلا نے ڈیڈ لائن، وکلا دینے والے ہیں کہ ہم اب حکومت کو ڈیڈ لائن دیں گے کہ فلاں تاریخ تک اگر جسٹس منصور علی شاہ کا جو ہے نا وہ نوٹیفکیشن نہیں ہوتا تو پھر ہم جو ہے وہ مارچ کریں گے۔ تو عمران خان نے حالات کو دیکھتے ہوئے پارٹی کو ہدایات دی ہیں کہ وہ ہفتے والے دن راول پنڈی میں جو ہے وہ جلسہ کریں، اور اب پارٹی قائدین کی اکثریت کہتی ہے کہ این او سی کی ضرورت نہیں ہے۔ جب این او سی کے لیے اپلائی کرتے ہیں تو وہ جو ایکچول جگہ ہوتی ہے اس جگہ سے 20-25 کلومیٹر دور دراز علاقے میں پھینک دیتے ہیں، کیونکہ آپ دیکھیں نا اسلام آباد میں درخواست دی گئی تو سنگجانی پھینک دیا گیا، لاہور میں مینار پاکستان کی درخواست دی گئی تو کہانا مویشی منڈی میں پھینک دیا گیا۔ لوگوں کو راستے کا بھی پتہ نہیں تھا۔ کئی لوگ ہیں پی ٹی آئی میں جو بڑا قانون کی پابندی کا ڈھنڈورا پیٹتے ہیں کہ قانون پہ پابندی کی جائے، سارے قانون، سارے ضابطے، ساری شرائط وہ جو ہے نا وہ پی ٹی آئی کے لیے ہیں۔ حسن نثار صاحب نے یہی کہا ہے نا کہ اتنی شرطیں تو جنت جانے کے لیے نہیں ہیں جتنی شرطیں وہ پی ٹی آئی کے جلسے کے لیے رکھ دیتے ہیں۔ تو بہرحال عمران خان نے پارٹی کو ہدایت کر دی ہے کہ جو نیکسٹ جلسہ ہوگا وہ راول پنڈی میں ہوگا اور بڑا تگڑا جلسہ ہوگا۔ اب میچ پڑے گا پی ٹی آئی کا اور اس کا انتظامیہ کا، کیونکہ راول پنڈی ڈویژن ایسا ڈویژن ہے جہاں کی 13 سیٹیں جو ہے وہ پی ٹی آئی نے جیتی۔ لاہور میں تو ایک سیٹ جیت لی تھی نا شہباز شریف نے، یہاں کی 13 سیٹیں پی ٹی آئی نے جیتی۔ آپ کو کمشنر چٹھا کا بیان یاد ہوگا کہ 70 ہزار کی لیڈ سے لوگ یہاں جیتے، لیکن ہم نے الیکشن کو اور ریزلٹس کو تبدیل کیا، جس کا میں بھی ذمہ دار ہوں، قاضی فائدی سے بھی ذمہ دار ہے، اور ہمیں چوک میں پھانسی دی جائے۔ بہرحال خان صاحب نے فیلڈنگ چینج کر دی ہے اور اب یہ جلسہ ہفتے والے دن وہ راول پنڈی میں ہوگا۔ پھر آپ کو پتہ ہے راول پنڈی کن کا شہر ہے۔ اب ہم آتے ہیں تفصیلی فیصلہ۔ تفصیلی فیصلہ جو ہے وہ اتنا شاکنگ ہے، اس کے 70 صفحات ہیں، اور جس طرح میں نے بتایا کہ جسٹس منصور علی شاہ نے بالکل آئین اور قانون کی زبان استعمال کی ہے۔ اس میں کوئی انتقام نہیں ہے، اس میں کوئی غصہ نہیں ہے، اس میں کوئی فرسٹریشن نہیں ہے، اور انہوں نے سمجھانے کی کوشش کی ہے۔ اور انہوں نے خاص کر جو کردار زیر بحث لایا ہے وہ الیکشن کمیشن کا۔ انہوں نے کہا فیصلے میں کہ یہ ریاست کا چوتھا ستون ہے، لیکن الیکشن کمیشن نے اس طرح ایکٹ کیا جس طرح کہ وہ پی ٹی آئی کا مخالف امیدوار ہو، وہ پی ٹی آئی کی مخالف پارٹی بن کے ایکٹ کرتا رہا۔ پھر اس کے بعد انہوں نے لکھا کہ جو اصل غدر مچا، جہاں سے اصل کنفیوژن پیدا ہوئی، جہاں سے الیکشن کمیشن نے پی ٹی آئی کو ایز اے پولیٹیکل پارٹی ہی ڈکلیئر نہیں کیا، وہ قاضی فائد عیسیٰ کا فیصلہ تھا جنوری والا، جو قاضی فائد عیسیٰ نے بلہ چھین لیا اور جواز یہ بنایا کہ جی انٹرا پارٹی الیکشن نہیں ہوئے اور ان سے بلہ چھین لیا گیا۔ منصور علی شاہ نے فیصلے میں لکھا کہ یہ میکسیمم سزا تھی، سب سے بڑی سزا تھی جو دے دی گئی، اور عوام کے بنیادی انسانی حقوق کو متاثر کیا گیا۔ کیونکہ میں نے آپ کو بتایا ہے کہ اگر بلہ ہوتا تو پی ٹی آئی نے پہلے بھی شاندار کارکردگی کا مظاہرہ کیا، 8 فروری کو اس سے زیادہ کارکردگی کا مظاہرہ جو ہے وہ کرتے، اور اسی بلے چھیننے کی وجہ سے تمام ملک میں کنفیوژن پھیل گئی۔ تمام جو ہے نا وہ مفادات والے لوگ بھی آ گئے جنہوں نے نام عمران خان کا استعمال کیا، تصویریں عمران خان کی جلسوں میں لہرائیں، نعرے قیدی نمبر 804 کے لگائے، ووٹ لے لیے اور بعد میں ادھر ادھر ہو گئے۔ یہ کس کی وجہ سے ہوا؟ قاضی فائد عیسیٰ کی وجہ سے۔ کاغذات چھینے گئے، آزاد امیدوار ہے جی، کاغذات پھاڑے گئے، آزاد امیدوار ہے جی، چھاپے مارے گئے، آزاد امیدوار ہے جی، سارا کچھ قاضی فائد عیسیٰ دیکھ رہے تھے، قاضی فائد عیسیٰ نے کچھ بھی نہیں کہا۔ تو یعنی اس جو ہے کرنچ ہے اس تفصیلی فیصلے کا، اس میں ان دو جو ہے نا ایک پورا ادارہ یعنی الیکشن کمیشن اور قاضی فائد عیسیٰ، یعنی ان اور یہ دو آپس میں ملے ہوئے تھے۔ یعنی یہ فیصلے میں نہیں لکھا ہوا، یہ میں اپنا تجزیہ دے رہا ہوں، یہ ملے ہوئے تھے، ان کا میچ فکس تھا۔ الیکشن سے پہلے قاضی فائد عیسیٰ اور سکندر سلطان راجہ کی ملاقاتیں ہوتی رہی ہیں،
کہ کیا کرنا ہے اور کس طرح چلنا ہے اور کس طرح گرل کرنا ہے عمران خان کو، کس طرح پی ٹی آئی کو اکھاڑے سے باہر رکھنا ہے، تو یہ سارا کچھ ان کے درمیان فکس تھا اور انہوں نے یہ سارا کچھ اسی لیے کیا۔ لیکن فیصلے میں لکھا گیا کہ پی ٹی آئی سیاسی جماعت تھی، پی ٹی آئی سیاسی جماعت ہے اور پی ٹی آئی سیاسی جماعت رہے گی، یعنی کسی جماعت کا نشان واپس لینے سے وہ پارٹی تو ختم نہیں ہوتی۔ اور یہ جو ووٹ پڑا ہے پارلیمانی سیاست میں، اتنے آزاد امیدوار جیت گئے، تو یہ کسی کو پڑا ہے نا، کسی پارٹی کو پڑا ہے، کسی بندے کو پڑا ہے، کسی منشور کو پڑا ہے۔ اتنے آزاد بندے پہلے بھی پاکستان میں الیکشن ہوتے ہیں، کوئی 4 5 6 یا 10 تک آزاد امیدوار جیت جاتے۔ اس دفعہ جو ہے نا وہ 100 خالی قومی اسمبلی کا امیدوار جیت گیا۔ تو چونکہ ان کو ووٹ پڑا، پی ٹی آئی کو ووٹ پڑا، تو مخصوص نشستیں بھی ان کی ہوں گی، کیونکہ یہ ول آف دی پیپل ہے، یہ لوگوں کی مرضی ہے، لوگوں نے ان کو ووٹ ڈالے، مخصوص نشستیں بھی ان کو ملیں گی۔ ویڈیو لمبی ہو جاتی ہے، معاف کر دیا کریں۔ اللہ پاک آپ کو آسانیاں عطا فرمائے، آسانیاں بانٹنے کی توفیق عطا فرمائے۔ رب کریم آپ کے اور میرے مرحومین کی مغفرت فرمائے، ان کے ساتھ عدل کا نہیں رحم کا اور احسان کا معاملہ فرمائے۔ مجھے برداشت کرنے کا بہت بہت شکریہ۔